اشر تو زکات دیتن علاق کس مدرسس تھون مدرس وول پنس قبضس من محتمس پہ کیا تات ونان وستاد تھی تھن پن قبضن تو کنٹرولن من یم سات یم آئی بہ سٹیرنگ پھرس تو تمہیں آئی چھس پھیر پھیر نی کی تو آئندہ ہکن سنس ڈیڑی پہ کھسی زکات رٹنے خطر بھائی مجبور تو ہے مجبور مدرسے والا مطلب کہ دی کنس خیرات صدقہ ام موجوب کہ ہر دل دائیں آس لون امس کر بہ صرف اشارہ یوت یہ وات ذمہ داران مسجد گھن ہرگز آسن یہ ذہن میں یہ سوری کارنام میون ام گام کس مالدارس امس گام کس مالدارس یم ات مشید پہ آس روپیہ دہ خرچ کرم ٹھیک ٹھاک سہ گھس مسجد من ڈھوک ترت تم آئے میون کہیں کہ مہسا مسجد ہزمت مولی ہو مے ہسا مسجد پہ وہ کنٹرول تو قبضہ نہیں بھائی غلط فہمی ہے یہ گو بوڑ مہنو یہ گو خرچ کرون یہ یتیم ٹرسٹ چلاوان یہ مدارس چلاوان ام سند ذریعہ مسجد بن اگر اس نام و نمود کا تصور ہے بس یاد رکھو دنیا میں تو مل ہی گیا دنیا میں مل گیا جو ملنا تھا اس سے مقصد اسی آخرت میں نہیں ہوگا آخرت میں نہیں ہوگا مطلب کہاں دی کنس خیرات صدقہ ام موجوب کہ ہر دل دائیں آس لون امس کر بہ صرف اشارہ یوت یہ وات اس کا مطلب ہے آپ نے جو دیا اچھا ات من یم اس ونو اس کیا ونو شرعی طور پر یم گئی صدقات یم فقیر مسکینن پہ گھس خرچ ات من ات اگر بہ ات پہ ون ات من ات کہ اگر کنس انسانن پنن مال امدادی مال تتہ ما دی سہ زکات اشر ما دی مشید کت سمجھو زکات اشر ما دی مسجد لیکن اگر کنس انسانن پنن امدادک مال مال مینز تم سن مال وقتی طور چھ تت سہ متول ٹھیک چھ تم کور خرچ سہ کت پہ مشید پہ اس کو ہرگز یہ ذہن میں نہ آئے مسجد میری مسجد مسجد چھ می مے چھ بنومت یہ غلط فہمی نکال یہ گھس ناسی ذمہ داران مسجد گھس نا ہرگز آسن یہ ذہن میں یہ سوری کارنام میون یہ غلط فہمی ہے یہ غلط فہمی ہے اچھا خدا نہ خاصتہ خدا نہ خاصتہ امس ام گام کس مالدارس امس گام کس مالدارس یم ات مشید پہ آس روپیہ دہ خرچ کرم ٹھیک ٹھاک ٹھیک سہ گھس مسجد من ڈھوک ترت تم آئے میون کہیں کہ مہسا مسجد ہزمت مولی ہو مے ہسا مسجد پہ وہ کنٹرول تو قبضہ نہیں بھائی غلط فہمی ہے یہ وون مے کس امدادی مال ہے تے کہ تت ما کر صدقہ خرچ صدقہ کس کو دے گا فقیر مسکین کو اچھا وجود دویم پہلو اشر تو زکات دیتن علاق کس مدرسس ٹھیک چھ تھون مدرس وول پنس قبضس من محتمس پہ کیا تات ونان وستاد تھی تھن پن قبضن تو کنٹرولن من یم سات یم آئی بہ سٹیرنگ پھرس تو تمہیں آئی چھس پھیر پھیر نی کی تو آئندہ ہکن سنس ڈیڑی پہ کھسی زکات رٹنے خطر بھائی مجبور تو ہے مجبور مدرسے والا ہاں یہ غلط فہمی نکالنا ہے ہر مالدارس گھس ذہنس من آسن جو میری یہ زکات لے رہے ہیں جو میری یہ زکات یہ میرے بہت محسن ہے یہ میرے بہت ہاں ہاں یہ میرے بہت مین نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اک زمان ای زکات یعنی یہ پنن یہ مال خرچ کرن وول آس پن یہ مال روپے ہیت پن ان ژور ہیت آس نیران صبح شام تک اس کو مگ تائے آس تے امس کہیں تے میلا امیک ڈیزروری کین یعنی نین وولی آس نہ کہ لہذا یم وز یہ پنن مال کھا یہ آئی ضمنی ات ضمنس من یہ کت کہ یہ وہ کر مدرسس پہ خرچ مے ون مدرس خصوصاً دیتن اشر تو دوپن یم مے تھم آز مول ہیت دیتن زکات دوپن ہم تھم مے مول ہیت اتک لڑکہ تہ تو اتک وستاد تہ اتک سنتر تہ تو اتک کیا ونان تہ محتمم تہ نہیں بھائی یہ غلط فہمی ہے تمس گھس یہ غلط فہمی آسن ذہن من درامت پہلی بات مال اس کا نہیں مال اللہ کا دیا ہوا ہے اگر تو پوز پٹ چھک ات مالس و ام وز نگرانی کرت ویسان خدائے سن وت من خرچ کر تو یہ خرچ کر اس لیے پتہ آس دھت آس پتہ سوچان یا اللہ خدائے گوس گھن چانہ بارگاہ من قبول پی گھن لگن کس پی ہاں کچھ بندے ہیں اللہ کے جو آج بھی
آج بعض مقاماتن پہ ترغیبی اعتبار دین صدقہ اعلانیہ صدقہ اعلانیہ ترغیبن بعض مقاماتن پہ زیادہ تھوان فائدہ لیکن عموماً صدقہ خفیہ تو چور چورے کرن زیادہ اصل کیوں ریوک شائب یت آس یت خطرات آسن نیت برباد گھنچ یت خطرات آسن ذہن تو ذہنس فساد ان تتھ بہتر چور چور تو چھپ کے تھی کرن کیا بعض لوگ تو یوں بھی کہتے ہیں کہ رسیدس پہ تنز لکھ زن میون ناؤ تہوا کت سمجھ یہ آئی ضمنی کت وہ اگر کر کن جائے چلو اس نے مدرسے پرنے خرچ کیا تم اگر ڈائریکٹ کس یتیمس پہ یتیمس بچیرس پہ خرچ کور کس منڈ کورن معاونت مگر پت تھائے نا تم منڈ لادن کشر پہ نہ نہ تک تھائے احسان سہ کی تمام شرائط ملحوظ تھوت پت تھائے سو امید کیا واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم یل سے تمام ام چیز کرنز اد گس تمس آسن یہ ذہنس مز یہ مال راہ خدائس مز خرچ کور حق چی نیت سید پت گس ذہنس مز آسن یم ام اعتبار کر یہ نیت آسس یہ اخلاص آسس پت گس آسن ذہنس مز مینس مالس تہ سے گز ای کمسل حبت انبتت سبع سنابل فی کل سنبلت مئات حبہ یل از یس گو تتھے پٹ بیول اخ پھولو اد درائے ست شگوف ستن شگوفن درائے ہت بد شاخ اور یہ سا گھس اد یہ سا یہ پھیلاؤ یہ اد یل ہم تمام شرائط آسنے چ تھائمت صدقہ خرچ کرنک ضابطہ آسنے تھمت ملوث کتا ہے سمجھ ورنہ پہلے زمانے کے مقابلے میں آج لوگ صدقہ زیادہ کرتے ہیں آج لوگ صدقہ مگر تم باسان دن تمک سہ کیا تک ونان سہ نتیجہ یوان زن برہ کن اس کی وجہ شاید یہی ہے اگر میں یہ کہوں بحثیت طالب علم اگر میں یہ کہوں کہ یہ نیتس پہ تہس اٹیک کیونکہ ایک طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ بظاہر شاید یہ کہ نیتس مجھے وہ اس خلوص یوان خلوص نیت گھس آس توے اس حدیث پاکس مجھے یہ آمت سہ کمپیریزن ہچنان کہ اگر نیت خلوص سہ خلوص نیت سہ اگر ایک صاحبن اخ روپے کر خرچ کوئی عہد سے زیادہ اور اگر ایک امبار کور خرچ مگر نیت اس نہ تات مز خالص نیت اس تات مز کیمک نام و نمودک علاقس مز زلدار بوزنک پانس ناو زلدار یس گو زلدار صاحب یس گو بوڑ مہنیو یہ گو خرچ کرون یہ یتیم ٹرسٹ چلاوان یہ مدارس چلاوان ام سند ذریعہ مسجد بن اگر اس نام و نمود کا تصور ہے بس یاد رکھو دنیا میں تو مل ہی گیا دنیا میں مل گیا جو ملنا تھا اس سے مقصد اسی آخرت میں نہیں ہوگا آخرت میں نہیں ہوگا تکیز قرآن پاک چھ آئی تو خلاص چھ اس دنیا کے یہ دنیوک خاستگار چھاسن کیا چھاسن دنیوک خاستگار یعنی دنیا چاہنے والا جو ہوتا ہے دنیا چاہنے والا جو ہوتا ہے اس کو دنیا ہی میں ملتی ہے اس کو دنیا میں اور جو آخرت کا خاستگار ہوتا ہے جو یہ چاہتا ہے مجھے آخرت ملنی چاہیے اسے دنیا بھی بنتی ہے اور اس کی آخرت بھی بنتی ہے